وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تمام تعریفیں اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں بشیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. محترم حضرات و خواتین، اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں اپنا ایک نظام و سسٹم قائم کیا ہے، اور مختلف مخلوقات کو الگ الگ کام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے لگا رکھا ہے، اور اس کائنات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا جس طریقے سے ایک مادی نظام ہے، ایسے ہی معنوی نظام بھی ہے. جیسے سورج نکلتا ہے تو دھوپ ہوتی ہے، سورج ڈوب جاتا ہے رات آتی ہے تو رات کے اندر دھوپ نہیں ہوتی ٹھنڈک ہوتی ہے، ایسے ہی جب ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں بارش کے موسم میں تو بارش ہوتی ہے. اور بھی کائنات کا بہت سسٹم اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا رکھا ہے، اور انسان ان کو دیکھتے ہوئے یہ کہہ دیتا ہے کہ اب فلاں چیز وجود میں آنے والی ہے، یہ چیز وجود میں آئی تو اس کے بعد فلاں چیز آئے گی. اس لیے کہ وہ سسٹم کبھی بدلتا نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، وہ اسی پر چلتا رہتا ہے نظام. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے قوموں کے عروج و زوال کا بھی ایک نظام بنا رکھا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت تو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی حالت کو خود نہ بدل لیں، اپنے اندر جب تک خود تبدیلی نہ پیدا کر لیں تب تک اللہ تعالیٰ کسی نعمت کو ضائع نہیں کرتا، کسی حالت کو بدلتا نہیں ہے. آج امت مسلمہ جن حالات سے دوچار ہے، اس میں عام طور پر آپ دیکھیں گے کہ امت غربت کا شکار ہے، جہالت کا شکار ہے، اس کے محلوں میں طرح طرح کی بیماریاں ہیں، اور دشمنوں کا دباؤ اور غلبہ ہے، بے روزگاری عام ہے. عام طور پر پوری دنیا میں امت مسلمہ کے حالات ایسے ہی ہیں. تو آخر سوال یہ ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیوں امت مسلمہ ایسے حالات سے دوچار ہے؟ اس کا جواب سیدھا سا بالکل یہی ہے کہ وہ اپنے حالات کی ذمہ دار خود ہے. اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اپنی نعمتوں، برکتوں اور خوشحالیوں کے لیے ایک نظام قائم کر رکھا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، کہ اگر یہ بستی والے ایمان والے اور تقوی والے ہوتے تو ہم ان پر آسمان اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے. اللہ تعالیٰ کے یہاں برکتوں اور رحمتوں کا جو نظام ہے وہ اللہ کی اطاعت و فرما برداری، ایمان اور تقوی پر قائم ہے. جو امت ایمان اور تقوی پر قائم رہتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو خوشحالی اور برکت عطا فرماتا ہے، طرح طرح کی نعمتوں سے نوازتا ہے. لیکن جب کوئی امت اللہ تعالیٰ کے نظام کو پامال کر دیتی ہے اور اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کے احکام سے روگردانی کو اپنا وتیرہ بنا لیتی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ اس قوم سے برکتیں اٹھا لیتا ہے. اس قوم میں طرح طرح کے جھگڑے کھڑے ہوتے ہیں، مختلف قسم کی بیماریاں اور پریشانیاں کھڑی ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر بہت ساری امتوں کا ذکر کیا ہے.
اور ان امتوں کو جن کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک کیا ہے، ان امتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد عام طور پر آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ یہ اللہ کی سنت ہے اور اللہ تعالیٰ ایسے ہی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسی طریقے سے قوموں کو سزائیں دیا کرتا ہے۔ یہ باتیں اس لیے بیان کی گئی ہیں تاکہ دنیا انسانیت اس بات کو جان لے کہ کچھ کرتوتوں کا بدلہ ہمیشہ یکساں ملتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے سورہ یوسف میں فرمایا کہ لقد کان فی قصصہم عبرۃ، کہ ان کی کہانیوں میں، ان کے قصوں میں عبرت ہے۔ اسی طریقے سے مدینہ میں جو یہودی آباد تھے وہ طرح طرح کی سازشیں کیا کرتے تھے، اپنے دین میں تحریف کر دی تھی انہوں نے، کتاب اللہ کو بدل دیا تھا۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو ان کو پہچاننے کے باوجود انکار کر دیا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرنے کے ساتھ ساتھ ان کے خلاف سازشیں کرتے رہے، اور آخر میں انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جان لینے کی بھی کئی بار کوشش کی۔ ایک بار تو جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے قبیلے میں گئے یہودیوں کے یہاں، تو انہوں نے آپس میں مشورہ کیا کہ ان کو ایک دیوار کے نیچے بیٹھا دیتے ہیں اور اوپر سے کوئی جائے پتھر گرا دے تاکہ ان کا خاتمہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحی کے ذریعے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ فرما دیا، اور آپ چپکے سے اٹھ کر مدینہ چلے گئے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو حکم دیا اور آپ نے یہودیوں پر فوج کشی فرمائی۔ اسی کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن مجید میں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو، جو اہل کتاب ہیں، پہلے ہی مٹھ بھیڑ میں اللہ تعالیٰ ان کو نکال باہر کیا، جلا وطنی کا سامان کر دیا، اور آخر میں فرمایا کہ یخربون بیوتہم بایدیہم وایدی المؤمنین فاعتبروا یا اولی الابصار، کہ وہ اپنے گھروں کو خود بھی اجاڑ رہے تھے اپنے ہاتھوں اور مومنوں کے ہاتھوں بھی۔ فاعتبروا یا اولی الابصار، اے آنکھوں والو عبرت پکڑو۔ مطلب یہ ہے کہ جو کام ان یہودیوں نے کیا، جو شان و شوکت کے ساتھ، اطمینان اور امن کے ساتھ وہاں زندگی گزار رہے تھے، لیکن جب انہوں نے نافرمانی اور سرکشی کا رویہ اپنایا تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک دوسری قوم کو مسلط کر دیا، اور نتیجہ یہ نکلا کہ ان کو اپنا گھر بار چھوڑ کر بھاگنا پڑا، جلا وطن ہونا پڑا۔ ایسے ہی دوسرے لوگ بھی اگر یہ کام کریں گے، اگر امت مسلمہ بھی یہ کام کرے گی تو اس کا بھی یہی انجام ہونے والا ہے۔ اور کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون اتواصوا به بل هم قوم طاغون۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے ہی ان کا حال رہا کہ جتنے بھی نبی یا رسول ان سے پہلے امتوں میں آتے رہے، سب نے اپنے نبی اور رسول کو دیوانہ کہا، پاگل کہا۔ کیا ان لوگوں نے آپس میں ایک دوسرے کو اسی کی وصیت و نصیحت کی تھی؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ سب حد سے گزر جانے والے لوگ تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سب کے ساتھ کیا کیا؟ ان سب کو ہلاک و برباد کر دیا۔ ایسے ہی اللہ تعالیٰ اس بات کی چیتاونی دیتا ہے کہ جو قوم اللہ تعالیٰ کی تعلیمات اور ہدایات کو نظر انداز کر دیتی ہے اور ایسی زندگی گزارتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر، عیش کوشی پر اور خواہشات نفس کی پیروی پر مشتمل ہوتی ہے، تو اس قوم کا انجام بربادی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ اذا اردنا نهلك قرية امرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا، کہ جب ہم کسی بستی کو ہلاک کرنا چاہتے ہیں تو وہاں کے جو خوشحال لوگ ہیں ان کو ہم یہ حکم دیتے ہیں کہ وہ اترائیں اور حد سے گزر جائیں، اور جب وہ اپنے کرتوت میں حد سے گزر جاتے ہیں، اللہ کی مقرر کردہ باؤنڈری کو پار کر جاتے ہیں اور اپنی طاقت و قوت پہ ناز کرتے ہوئے اللہ کے حکموں کو خاطر میں نہیں لاتے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ ان کے اوپر حجت پوری ہو جاتی ہے، اور پھر ہم
اس بستی کو تہس نہس کر دیتے ہیں، اس لیے کہ لوگ اپنے خوشحال لوگوں کے پیچھے چلتے ہیں، جو بستیوں کے سردار ہوتے ہیں، دولت والے ہوتے ہیں، انہی کے پیچھے چلنے والے ہوتے ہیں، اور انہی کا اخلاق، انہی کا طور طریقہ اور انہی کا رویہ اپناتے ہیں، تو اسی لیے تباہی و بربادی اللہ تبار تعالیٰ کی طرف سے ایسی قوم کا مقدر ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک خاتون تھی جو لوگوں سے عاریت پہ سامان لیتی تھی اور پھر اس کے بعد اس کا انکار کر جاتی تھی، یہ چوری تھی کھلی ہوئی، اور چور کی سزا اسلام میں ہاتھ کاٹنا ہے۔ بنو مخزوم کی یہ عورت تھی، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس کا مقدمہ پہنچا تو آپ نے حکم صادر فرمایا کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ قبیلے قریش کے لوگ اور بنی مخزوم کے لوگ آپس میں یہ باتیں کرنے لگے کہ یہ تو بڑی سبکی ہو جائے گی، اتنی معزز قوم ہے اور ایسی عزت والی قوم کی پورے معاشرے میں انسلٹ ہوگی، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے کہ اس معزز گھرانے اور معزز قبیلے کی عورت کو اتنی بڑی سزا نہ دی جائے۔ سوال یہ پیدا ہوا کہ آخر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ سفارش کون لے کر جائے گا؟ تو آپس میں مشورہ کر کے لوگوں نے کہا کہ یہ کام حضرت اسامہ کر سکتے ہیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں۔ آپ گئے اور آپ نے سفارش کر دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غصہ ہوئے اور آپ نے فرمایا کہ اتشفو فی حد من حدود اللہ، کہ تم ایسی جرات کے ساتھ آئے ہو کہ اللہ کی حدوں کے متعلق سفارش لے کر آئے ہو کہ ایک عورت نے اللہ کی حدیں پار کر دی، تجاوز کر دیا اور اتنے بڑے جرم کا ارتکاب کیا، تم اس کی سفارش کرنے آئے ہو۔ سخت ناراضگی کا اظہار کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور پھر اسی موقع پر آپ نے فرمایا کہ انما اہلک من کان قبلکم انہم اذا کانوا سرق فیہم الشریف ترکوہ واذا سرق فیہم الضعیف اقاموا علیہ الحد وعیم اللہ لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطع محمد یدہا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، دیکھو تم سے پہلے جو امتیں ہلاک ہوئیں ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ جب ان میں کسی معزز گھرانے کا آدمی چوری کرتا تو اسے یوں ہی چھوڑ دیا کرتے تھے، اور جب کوئی غریب اور کمزور چوری کرتا تھا اس کا ہاتھ کاٹ دیتے تھے، اسی وجہ سے وہ امتیں ہلاک ہو گئیں، یعنی انہوں نے دوہرا پیمانہ بنا رکھا تھا، اور ایک بڑے لوگوں کے ساتھ سلوک کا اور دوسرا چھوٹے لوگوں کے ساتھ سلوک کا، حالانکہ جرم یکساں ہوتا تھا تو سزا بھی برابر ملنی چاہیے، عدل و انصاف کا تقاضا یہی تھا، لیکن وہ عدل و انصاف کے تقاضوں کو پامال کر کے ایسی ظلم و زیادتی کا رویہ اپنے معاشرے میں اپناتے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اسی وجہ سے وہ قومیں ہلاک ہو گئیں۔ اور اب میرا معاملہ یہ ہے کہ تم ایک بنی مخزوم کی عورت کی سفارش کرنے آئے ہو، اللہ کی قسم اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ بھی اگر چوری کرتی تو میں ان کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ تو یہ سبق اور پیغام دیا کہ جو کام کر کے پچھلی قومیں سزا پاتی تھیں وہی کام کر کے یہ امت سزا سے بچ نہیں سکتی ہے، وہی کام کر کے اس امت کو تکلیفوں سے نجات نہیں مل سکتی ہے۔ اور یہ بات اللہ نے قرآن پاک میں اور نبی کائنات علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث مبارکہ کے ذریعہ بار بار اس امت کو سمجھایا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لن تجد لسنۃ اللہ تبدیلا ولن تجد لسنۃ اللہ تحویلا، تم اللہ کی سنت کو، اللہ کے طریقے کو کبھی بدلتا ہوا نہیں پاؤ گے، کبھی اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے۔ اللہ نے سسٹم بنایا ہے کہ جو لوگ اچھا کام کریں گے ان کو اچھا بدلہ دیا جائے گا، جو برا کام کریں گے ان کو برا بدلہ دیا جائے گا۔ چنانچہ آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے وَظَنُّونِ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ، کہ ذَنُّون
یعنی حضرت یونس کا تذکرہ آپ کیجئے کہ وہ اپنی قوم سے غصہ کر کے اپنی بستی چھوڑ کے چلے گئے اور یہ سمجھا کہ ہم ان پر قادر نہیں ہوں گے، یعنی اس پہلو پر انہوں نے توجہ نہیں دی کہ ہم بھاگ کے کہاں جائیں گے، اور اللہ کے حکم سے پہلے بستی چھوڑ کے چلے گئے، تو یہ بھی ایک طرح کا تجاوز تھا اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو اس پوزیشن میں پہنچا دیا کہ جب وہ کشتی میں سوار ہوئے تو وہ کشتی بوجھل ہو گئی، تو یہ فیصلہ کیا گیا کسی ایک آدمی کو دریا میں ڈالا جائے گا، قرآن اندازی ہوئی اور بار بار حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلتا رہا، تو بالآخر ان کو سمندر میں جانا پڑا، دریا میں جانا پڑا، اور مچھلی نے آ کے نگل لیا۔ جب مچھلی کے پیٹ کے اندر چلے گئے تو اپنی غلطی کا احساس ہوا، اور غلطی کا احساس کرنے کے بعد انہوں نے اللہ سے رجوع کیا، توبہ کی، اپنی کوتاہیوں کا اعتراف کیا۔ اللہ تعالیٰ فرمایا کہ فنادا فی الظلمات، تاریکیوں میں پکار لگائی، ایک تو رات کی تاریکی، دوسرے سمندر کی تاریکی، اور تیسرے مچھلی کے پیٹ کی تاریکی، ان ساری تاریکیوں کے اندر سے جب حضرت یونس ابن متی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے رب کو پکارا اظہار ندامت کے ساتھ، اپنے آنسوؤں کے ساتھ کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، کہ تیرے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے، تو پاک ہے اور میں ظالموں میں سے ہو گیا۔ مطلوب یہ تھا کہ پروردگار عالم میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں، تیری عظمت اور بلندی کا اعتراف کرتا ہوں، اے اللہ تو میری خطاؤں کو معاف کر دے اور اس مشکل اور پریشانی سے نجات دے دے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کو غم سے نجات دے دی، ہم نے ان کی دعا سن لی، جب انہوں نے ندامت کے آنسو بہائے، جب انہوں نے اللہ سے رجوع کیا اور اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگ لی، تو ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور ان کی پریشانیوں کا مداوع کیا اور ان کے غموں کا علاج کر دیا، انہیں اس مصیبت سے چھٹکارا اور نجات دی۔ اور فرمایا قدارے کا ننجن مومنین، یہ نظام صرف یونس علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ نہیں ہے، سارے مومنوں کے ساتھ ہمارا یہی معاملہ ہے کہ ہم سارے مومنوں کو ایسے ہی نجات دیا کرتے ہیں کہ جب وہ گناہ کر بیٹھیں اور رجوع کریں، ندامت کے ساتھ توبہ کر لیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں یا اللہ کو پکاریں اور دعا کریں مصیبت کے وقت، تو ہم ان کی مصیبتوں کو دور کر دیتے ہیں، ان کے غموں کا علاج کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں بھی بتایا کہ اچھے لوگوں کے ساتھ اللہ کا جو تعامل ہے، اللہ کا جو نظام و سسٹم ہے وہ اپنا کام کرتا ہے، اور برے لوگوں کے ساتھ جو نظام و سسٹم ہے وہ بھی اپنا کام کرتا ہے۔ اس لیے جو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کے حصول کا جو چیزیں ذریعہ ہیں، جب تک مومن ان کو نہیں اپنائیں گے اور اپنے حالات کا جائزہ لے کر زندگی میں یہ نہیں دیکھیں گے کہ آج جو ان کے ساتھ پریشانیاں ہیں، جو مشکلات ہیں، جو مغلوبیت ہے اور جو طرح طرح کے دکھ ہیں، ان کے اسباب کیا ہیں، کیا ہم نے اللہ کے غضب کو دعوت دی، اللہ کی ناراضگی کو دعوت دی، ایسے کام کیے جو مصیبتوں میں مبتلا کرنے والے ہیں، تو پھر اس کے بعد ہمیں اس راستے کو اپنانا چاہیے جس راستے اور طریقے کو اپنا کر ہم ان مشکلات سے باہر آ سکتے ہیں، ان پریشانیوں سے باہر آ سکتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث ہے جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یا معاشر المہاجرین، خمس اذا ابتلیتم بهن وَأَعُوذُ بِاللَّهِ أَن تُدْرِكُوهُنَّ، کہ اے مہاجرین کی جماعت، پانچ باتیں ایسی ہیں کہ جب تم ان میں مبتلا ہو جاؤ گے، اور میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تم ان میں مبتلا ہو جاؤ۔ دیکھو کہ مَا ظَهَرَتِ الْفَاحِشَةُ فِي قَوْمٍ حَتَّى عَالَنُوا بِهَا إِلَّا فَشَتْ فِيهِمْ الْأَوْجَاءَ التَّعُونَ والاوجاع التي لم تكن مضت في اسلافهم الذين مضوا، جب کسی قوم میں بدکاری اور بے حیائی عام ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ وہ علانیہ بدکاری کرنے لگتے ہیں اور فحش
کاموں کا ارتکاب کرنے لگتے ہیں تو پھر ان میں ایسی بیماریاں، طاعون اور بلائیں آتی ہیں جو ان کے بزرگوں میں نہیں، کبھی اس کا تصور بھی نہیں تھا۔ آج آپ غور فرمائیں کہ امت مسلمہ کا طرۂ امتیاز حیا تھی، عفت اور پاک دامنی اور آبرو کی حفاظت۔ اللہ نے جگہ جگہ قرآن پاک میں مومنوں کی تعریف میں فرمایا کہ والذین ہم لفروجہم حافظون، کہ جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ آج بے حیائی کس قدر عام ہے، بے پردگی کس قدر عام ہے، سڑکوں پہ چلتے ہوئے، ٹرینوں پہ سفر کرتے ہوئے، بسوں اور گاڑیوں میں آپ جس طرح بے حیائی کے مظاہرے دیکھتے ہیں، وہ کیا اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اس امت نے علانیہ بے حیائی اور برائی کا ارتکاب کیا، فساد کا ارتکاب کیا، اور اس امت نے اپنے آپ کو اس بات کے لیے پیش کر دیا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت میں آئے۔ ایسے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی کوئی قوم ناپ تول میں کمی کرتی ہے تو اس کو تین طرح کی سزائیں دی جاتی ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ قحط سالیوں میں اس کو پکڑ لیا جاتا ہے، زندگی دشوار اور پریشان کن ہو جاتی ہے، اور بادشاہوں کا ظلم، حاکموں کا ظلم اسے سہنا پڑتا ہے۔ تو پتہ چلا کہ حاکم جو ظالم آتے ہیں یا حالات بگڑ جاتے ہیں، آدمی کہتا ہے نوکری نہیں مل رہی ہے، اتنی بڑی بڑی ڈگری لے کے پھر رہے ہیں، کاروبار میں گھاٹا ہے، اور غذا کے سلسلے میں پریشانی ہے، ملاوٹ ہے، طرح طرح کی بیماریاں اور پریشانیاں ہیں۔ لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ آج ہر سوداگر کس طریقے سے پیمانے میں ڈنڈی مارتا ہے۔ کپڑا بننے والا ہے وہ ناپ تول میں کمی کرتا ہے، بلڈنگ بنانے والا ہے وہ ناپ تول میں کمی کرتا ہے، لوہا بیچنے والا ہو، سونا بیچنے والا ہو، غلہ بیچنے والا ہو، ہر ایک کس طریقے سے اللہ کی نافرمانی کرتے ہوئے اللہ کے حکموں کو توڑ رہا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما لم تحکم ائمتہم بکتاب اللہ ویتخیلوا مما فیہ الا جعل اللہ بعثہم بینہم، کہ جب بھی کوئی قوم کے ائمہ اور حکام اللہ تعالیٰ کے حکم کو توڑ دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اور وہ اختیار کرنے لگتے ہیں، چننے لگتے ہیں، اور اپنی مرضی کے کام، جو چیزیں پسندیدہ ہوں اس کو اختیار کر لیا نہیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے درمیان دشمنی، آپس میں نفرت پیدا کر دیتا ہے، آپس میں جھگڑے اور اختلاف پیدا کر دیتا ہے۔ آج امت کہاں کتاب اللہ پر، جو اس کے پیشوا ہیں اور جو اس کے حکمراں ہیں، کہاں وہ کتاب اللہ پہ عامل ہیں، کہاں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے دین پر قائم ہیں۔ ایسے ہی آپس میں بھی امت کتاب اللہ سے روگردانی کیے ہوئے ہے، اللہ کے حکموں سے روگردانی کیے ہوئے ہے۔ تو آج جو اختلافات ہیں ہمارے ہاں، وہ اختلافات یقیناً کتاب اللہ سے اور سنت رسول اللہ سے بے اعتنائی کا نتیجہ ہیں۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اور بھی چیزوں کی نشاندہی کی ہے، اور ایک بہت ہی مشہور حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس میں آپ نے فرمایا کہ اذا تبایعتم بالعینتی واخذتم اذناب البقر وترکتم الجہاد فی سبیل اللہ سلط اللہ علیکم ذلا لا ینزعہ حتی ترجعوا الی دینکم۔ فرمایا کہ جب تم گایوں کی دم پکڑ لو گے اور رضی تم بالزرعی، کھیتی باڑی پر راضی ہو جاؤ گے اور دنیا داری میں لگ جاؤ گے اور اللہ کے دین کے لیے قتال اور جہاد جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے ان سے بعد آ جاؤ گے، تو اللہ تعالیٰ تم پر ایسی ذلت مسلط کر دے گا کہ جو ٹالے نہیں ٹالی جائے گی، یہاں تک کہ تم اللہ کے دین کی طرف واپس چلے آؤ۔ تو یہ اللہ کی سنت ہے ہمیشہ کہ جب بندے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے نظام پر قائم نہیں رہتے، جب ان کی توحید میں خلل ہو جائے، عقیدے میں خلل ہو جائے، جب نمازوں کی پابندی ختم ہو جائے، جب حرام و حلال کی تمیز ختم ہو جائے، اور جب خواہشات پہ جینے لگیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ایسے ہی دشمنوں کو مسلط کر دیتا ہے، پریشانیاں آتی ہیں، آفتیں آتی ہیں،
تو آج مسلم معاشرے کی جو مشکلات ہیں اس کے ذمہ دار ہم مسلمان ہیں، ہمیں اپنا جائزہ لینا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے سسٹم و نظام کو سمجھتے ہوئے اپنی زندگی کے حالات کو بدلنے کے لیے ہمیں بھی اپنے آپ کو بدلنا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم اس کائنات میں اپنے وجود کے مقصد کو سمجھیں اور وحی الہی سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی پوری اصلاح کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں نیکیوں اور خیر کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، وصلى الله تعالى على نبينا محمد.